اپنے آنے والے معزز مہمانان گرامی کا، آپ کی آمد ہماری اس پارٹی کے لیے اتنی ہی ضروری تھی جتنی کہ بہار کے موسم میں بلبل کے لیے پھول کی اہمیت ہے۔ احباب زیبکار، پروگرام شروع کرانے سے پہلے ایک چھوٹی سی بات جو میں نے معزز مہمانان گرامی سے شیئر کرنی ہے وہ یہ ہے کہ ہم تمام اداروں کا احترام کرتے ہیں، عزت کرتے ہیں، کبھی یہ نہیں کہیں گے کہ پنجاب کا حیدرآباد ایک اچھا ادارہ ہے اور باقی اچھے نہیں ہیں، ادارے سب اچھے ہیں، لیکن احباب زیبکار ایک بات کا دعویٰ میں ضرور کروں گا کہ پنجاب کا حیدرآباد ایک ایسا ادارہ ہے جس کے اندر طالب علم کو تربیت، طالب علم کو اعتماد اور ٹیلنٹ دیا جاتا ہے، یہ ہم دعویٰ کرتے ہیں۔ جس طرح ہمارے کالج کے اندر ٹیلنٹ ہے یہ اور کسی ادارے میں نہیں ہوگا، یہ ہم دعویٰ کرتے ہیں۔ تو اپنے پروگرام کا باقاعدہ آغاز ہم تلاوت کلام پاک سے کرتے ہیں۔ تلاوت کلام پاک کے لیے ایم تھری کے طالب علم حافظ محمد رضوان اور اس کے ساتھیوں سے میں ملتمس ہوں کہ اسٹیج پہ آئے اور تلاوت کلام پاک پیش فرمائیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے۔ I seek refuge in Allah from shaitan darkest one. بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ In the name of Allah, the most beneficent and the most merciful. خلق الانسان من صلصال كالفخار، اس نے انسان کو ٹھیکرے کی طرح کھنکھناتی ہوئی مٹی سے بنایا۔ He made man from the ringing clay, it is like a potsherd. وَخَلَقَ الْجَانَّ مِن مَارِجٍ مِن نَارٍ، اور جنوں کو آگ کے شعلے سے پیدا کیا۔ And the jinn he created from the flame of the fire. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا اپنے رب کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاو گے؟ Which then of the favors of your Lord will you to and deny؟ رب المشرقین ورب المغربین، وہی دونوں مشرقوں اور دونوں مغربوں کا رب ہے۔ He is the Lord of two Easts and the two Wests. فبأي آلاء اپنے رب کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاو گے؟ Which then of the favors of your Lord will you to and deny؟ مرج البحرین یلتقیان، اسی نے دو دریا رواں کیے ہیں جو آپس میں ملتے ہیں۔ He made flow of two seas look like to be joined۔ بینہما برزخ لا یبغیان، مگر ان میں ایک آڑ ہے کہ اس سے تجاوز نہیں کر سکتے۔ And the carriers between them that one cannot excel the other۔ فبأي آلاء ربكما تكذبان، تو تم اپنے رب کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاو گے؟ Which then of the favors of your Lord will you to and deny؟ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان، ان دونوں دریاؤں سے موتی اور مونگے نکلتے ہیں۔
There comes out from them the pearl and the coral. Which then of the favors of your Lord will you do and deny? समंदरों पर पहाड़ों की तरह ऊंचे खड़े होते हैं। His are the carriers that they are raised in the seas like mountains. तो तुम अपने रब की कौन सी नेमत को झुठलाओगे? Which then of the favors of your Lord will you do and deny? Sadaqallah.